तुम्हें शर्म नहीं आती हानिया? मैंने कहा था ना कि इनकार कर देना। फिर किस खुशी में यहाँ मेरी सेज सजाए दुल्हन बनी बैठी हो? अफरोज खान दरवाजे को ठोकर मारकर कमरे में दाखिल हुआ तो उसका पारा सातवें आसमान पर था। उम्मीद के बरअक्स सामने बेड पर सुर्ख अरूसी जोड़े में मलबूस हानिया रो नहीं रही थी और ना ही घुट्नों में सर्दी अपनी किस्मत को मातम कर रही थी। वो तो बड़े इत्मीनान से टेक लगाए पैर फैलाए अपना आईफोन इस्तेमाल कर रही थी, जैसे ये उसकी शादी की रात नहीं बल्कि कोई आम सी वीकेंड की शाम हो। अफरोज की दहाड़ सुनकर हानिया ने एक नजर उसे देखा, फिर बड़ी अदा से मोबाइल की स्क्रीन ऑफ करके साइड टेबल पर रखी और अपने भारी लहंगे को दुरुस्त करते बोली, आहिस्ता मिस्टर खान, दीवारों के भी कान होते हैं। और बाहर आपकी अम्मी यानी कि मेरी प्यारी खाला अभी जागी हुई है, बिला वजह उन्हें परेशान करने की जरूरत नहीं है। अफरोज उसकी पुरसुकून लहजे में मजीद दब गया और 2 कदम आगे बढ़ा। शेरवानी के बटन उसे इस वक्त फांसी का फंदा लग रहे थे। मुझे अम्मी की परवाह नहीं हानिया, मुझे अपनी जिंदगी की परवाह है। तुम जानती थी कि मैं जोबिया से मोहब्बत करता हूँ। मैंने तुम्हें यूनिवर्सिटी में वार्निंग दी थी कि घर में मना कर देना, फिर ये ड्रामा क्यों रचाया? हानिया ने अब की बार अपनी बड़ी बड़ी रोशन आंखों से उसे सर ताप पैर तक देखा। उसकी आंखों में खौफ की बजाय एक अजीब सी तजहीक थी। अफरोज, पहली बात, वार्निंग कमजोर लोगों को दी जाती है और हानिया ये जाफसी कमजोर नहीं है। दूसरी बात, वो बेड से उतरी और अफरोज के बिल्कुल सामने आकर खड़ी हो गई। कद में वो अफरोज से कम थी मगर उसके तेवर किसी मलका से कम नहीं थे। अगर इनकार का इतना ही शौक था तो खुद क्यों नहीं बोल पड़े मामू के सामने? जुबान को ताला क्यों लग गया था? मैं क्यों इनकार करूं? बड़ी भांजी बनती मैं। जब आप जैसा मर्द अपनी मोहब्बत के लिए स्टैंड नहीं ले सकता तो मुझसे उम्मीद क्यों लगाए बैठे हो? अफरोज हक्का बक्का रह गया कि वो हानिया थी जिसे उसने बचपन से अपने घर में पलते देखा था। वो हानिया जो यतीम थी, जिसे उसकी माँ ने पाला था। उसे तो लगा था कि वो दबी सहमी होगी, उसके एहसानों तले दबी होगी, मगर यहाँ तो गंगा ही उल्टी बह रही थी। तुम मुझसे जबान लड़ा रही हो? निकलो मेरे कमरे से। अफरोज ने दरवाजे की तरफ इशारा किया। मुझे तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखनी। हानिया के होंठों पर एक दिलकश मगर तंजिया मुस्कुराहट उभरी। उसने लापरवाही से अपनी भारी झुमके उतारे और ड्रेसिंग टेबल पर फेंके। एक्सक्यूज मी, ये कमरा अब जितना आपका है उतना ही मेरा भी है। हमारे खानदानी रिवाज के मुताबिक मियां बीवी एक ही कमरे में रहते हैं। अगर आपको मेरी शक्ल से इतनी एलर्जी है और खुद को तमाशा बनाने का शौक है तो सामने दरवाजा है। गेस्ट रूम की चाबियां शायद दराज पे होंगी। फिरोज का मुंह खुले का खुला रह गया। उसे डराने धमकाने और अपनी नफरत का एहसास दिलाने आया था, मगर हानिया ने 2 मिनट में सारा पासा ही पलट दिया था। खुदा हेल, फिरोज बुड़बुड़ाया, अब हटे सामने से, मुझे चेंज करना है, ये लहंगा बहुत भारी है। हानिया ने उसे नजरअंदाज करते अलमारी का दरवाजा खोला और अपने कपड़े निकालने लगी, जैसे कमरे में कोई अजनबी मर्द नहीं बल्कि फर्नीचर का कोई फालतू टुकड़ा मौजूद हो। फिरोज अपनी बेइज्जती और बेबसी की मिलीजुली कैफियत में से घूरता रहा। उसकी अना को आज पहली बार किसी ने इतनी जोर से ठेस पहुंचाई थी। वो पैर पटकता हुआ सोफे की तरफ पड़ा और टाई खींच कर उधार फेंकी। देख लूंगा मैं तुम्हें हानिया, ये शादी तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती साबित होगी। देख लेंगे। हानिया ने अलमारी के पीछे से लापरवाही से जवाब दिया और बाथरूम में घुस गई। अगली सुबह डाइनिंग टेबल पर खामोशी थी मगर फिजा में तनाव आ गया था। अफरोज मुंह लटकाए कुर्सी पर ऐसे बैठा था जैसे किसी ने उसे जबरदस्ती बिठाया हो। बेगम सलमा बार बार किचन के दरवाजे की तरफ देख रही थी। अरे, ये हानिया क्यों नहीं आई अभी तक? अफरोज, तुमने इसे उठाया नहीं? अम्मी, मेरे को अलार्म क्लॉक तो हो नहीं। अफरोज ने चिढ़कर कहा और सख्ती से टोस्ट पर मक्खन लगाने लगा। उसका बस नहीं चल रहा था कि छुरी टोस्ट की बजाय मेज पर ही काट दे। दरअसल अफरोज अपनी क्लास फेलो जोबिया के चक्कर में पूरी तरह फंसा हुआ था। जोबिया जो मोहब्बत से ज्यादा अफरोज के बैंक बैलेंस और गाड़ी की दीवानी थी, उसे अफरोज के दिमाग में ये बात बिठा दी थी कि हानिया एक रवायती और बोल्ड लड़की है जो उसके लाइफस्टाइल से मैच नहीं करती। आगे बढ़ी गुड़िया। बेगम सलमा की बात पर अफरोज चौंका। सीढ़ियों से हानिया उतर रही थी, हल्के गुलाबी रंग के सूट में गीले बालों को तौलिए में लपेटे, चेहरे पर बला की ताजगी और होंठों पर मुस्कुराहट। कहीं से भी नहीं लग रहा था कि रात को इस कमरे में जंग हुई है। अस्सलाम वालेकुम खाला जान, सॉरी अम्मी जान। हानिया ने आगे बढ़कर सलमा बेगम के गले में बाहें डाल दी। वालेकुम अस्सलाम मेरी जान, जीती रहो, सदा सुहागन रहो। सलमा बेगम ने प्यार से उसका माथा चूमा और अफरोज की तरफ देखा। देखो अफरोज, कितनी प्यारी लग रही है, माशाल्लाह। अफरोज ने जबरदस्ती नजरें घुमा ली।
हानिया ने कुर्सी खींची और बिल्कुल अफरोज के सामने इत्मीनान से बैठ गई। अफरोज ने उसे घूरा तो हानिया उसे देखकर आंख मारने लगी और अम्मी से बोली, अम्मी जान पराठा दीजिएगा, रात कुछ खाया नहीं था तो बहुत भूख लग रही है। अफरोज के हाथ से मक्खन वाली छुरी प्लेट में गिर गई। ये लड़की वाकई कोई और ही मिट्टी की बनी थी। उसने सोच लिया था कि उसे इग्नोर करेगा, तंग करेगा, लेकिन हानिया के चेहरे का इत्मीनान बता रहा था कि मिस्टर खान के लिए ये सफर आसान नहीं होने वाला था। यूनिवर्सिटी का दिन अफरोज के लिए किसी अजाब से कम नहीं था। सारा दिन दोस्तों के सवालात और जोबिया के फोन ना उठाने की टेंशन ने उसका दिमाग माउफ कर रखा था। थका हारा जूतियां घसीटता हुआ घर पहुंचा और सीधा अपने कमरे की तरफ बढ़ा। उसे ताका थी कि अंदर हानिया मुंह बसोरी बैठी होगी। यह कमरा वैसा ही होगा जैसा वो छोड़कर गया था, यानी उसकी अपनी सल्तनत। लेकिन जैसे उसने दरवाजा खुला उसे एक शदीद झटका लगा। उसका पसंदीदा जदीद तर्ज का ब्लैक थीम वाला कमरा अब किसी फूलों की दुकान का मंजर पेश कर रहा था। खिड़कियों से वो भारी स्याह पर्दे गायब थे जिन्हें वो दिन के वक्त भी गिरा कर रखता था, और उसकी जगह सफेद नेट के पर्दे लहरा रहे थे जिनसे धूप छन छन कर अंदर आ रही थी। लेकिन क्यामत ये नहीं थी। असल क्यामत ये थी कि कोने में रखा उसका महंगा ट्रेडमिल और डबल्स गायब थे, और इस जगह एक बड़ा सा आईना और ड्रेसिंग टेबल पर सजा हुआ था जिसमें बेशुमार लिपस्टिक्स, परफ्यूम्स, ज्वेलरी बॉक्स बिखरे पड़े थे। बेड की साइड टेबल पर उसकी फेवरेट बाय के मैगजीन्स की जगह उर्दू डाइजेस्ट और नॉवल धरे थे। व्हाट द हेल इज दिस? अफरोज इतनी जोर से चीखा कि बाहर गुजरती मुलाजमा भी सहम गई। हानिया जो बड़े सुकून से सोफे पर बैठी थी, नाखूनों पर नील पॉलिश लगा रही थी, उसकी चीख सुनकर जरा भी नहीं घबराई। उसने फूंक मारकर नील पॉलिश सिखाई और गर्दन मोड़कर उसे दिखा। क्या हुआ? कोई जिन देख लिया क्या? जिन नहीं, मैंने अपनी बर्बादी देखी है। अफरोज गुस्से से आगे बढ़ा और खाली जगह की तरफ इशारा किया। मेरा जिम का सामान कहाँ है? और ये कबाड़ खाना क्यों बना रखा है मेरे कमरे को? कबाड़ खाना नहीं मिस्टर खान, इसे नफासत कहते हैं। हानी ने बड़ी मासूमियत से पलके झपकाई। और जिम का सामान मैंने मुलाजमों से कहकर स्टोर रूम में रखवा दिया। भला बेडरूम में भी कोई लोहा लंगड़ा रखता है? मुझे खुली जगह और रोशनी पसंद है। मुझे घुटन हो रही थी आपकी इस काले गार में। घुटन तुम्हें हो रही थी तो तुम स्टोर रूम में जाकर रह लेती। अफरोज ने मुट्ठी भींची। तुम जानती नहीं हो मैं कौन हूँ। मुझे चैलेंजेस पसंद नहीं है। जोबिया को देखो, उसका टेस्ट कितना क्लासी है। वो कभी मेरे कमरे का ये हशर ना करती। वो एक सुलझी हुई मॉडर्न लड़की है, तुम्हारी तरह देसी और जाहिल नहीं। हानिया जो अब तक मुस्कुरा रही थी, जोबिया का नाम सुनकर एकदम संजीदा हो गई। वो सोफे से उठी और अफरोज के बिल्कुल सामने आकर खड़ी हुई। सुलझी हुई। हानिया हंसी और एक खनकती हंसी। हाँ देखी है मैंने तुम्हारी वो सुलझी हुई जोबिया, जिसके चेहरे पर मेकअप की इतनी तही होती है कि असल शक्ल पहचानने के लिए आसारे कदीमा की खुदाई करनी पड़ेगी। वो लड़की नहीं, चलती फिरती मेकअप की दुकान है। शटाब हानिया, उसके बारे में एक लफ्ज मत कहना। अफरोज का चेहरा सुर्ख हो गया। क्यों ना कहूं? सच कड़वा लगता है ना? हानिया ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें उसकी आंखों में गाड़ दी। सुन लो अफरोज खान, ये कमरा अब मेरा है, सिर्फ तुम्हारा नहीं। तुम जितना मुझे तंग करोगे मैं उससे डबल तुम्हें सुकून से बैठने नहीं दूंगी। अफरोज ने ताकवी से, मैं तुम्हें इतना तंग करूंगा कि तुम खुद भाग जाओगे यहाँ से। हानिया ने बाजू सीने पर बांधे और चैलेंजिंग अंदाज में मुस्कुराई। मिस्टर खान, ये मैदान अब मैं ही जीतूंगी। शौक से जोर लगा ले। अगले दिन अफरोज गुस्से में भरा यूनिवर्सिटी पहुंचा। उसका मूड सुबह से ही ऑफ था क्योंकि हानिया ने रात को एसी का रिमोट भी अपने कब्जे में रखा था और टेम्परेचर अपनी मर्जी का सेट किया था। कैफेटेरिया में जोबी उसका इंतजार कर रही थी। अफरोज को देखते उसने रवायती हमदर्दी दिखाने पर शादी पर अफसोस करने के बजाय मुंह बना लिया। तुम आ गए? मुझे लगा शायद अपनी बेगम के पल्लू से बंधे बैठोगे। फिरोज ने कुर्सी खींची और थकावट से बैठ गई। यार जोबिया, प्लीज ताना मत दो। मैं पहले ही बहुत डिस्टर्ब हूँ। घर वालों के सामने स्टैंड नहीं ले सका, उसको मुझे अफसोस है। मेरा हाल तो पूछो, मैं किस अजाब में हूँ। जोबिया ने बेनियाजी से जूस का घूंट पड़ा। हाँ वो तो देख रहा है। खैर छोड़ो, ये रोने धोने वाली बात है। वैसे नफरोज, मेरा फोन बहुत हैंग होने लगा है, मुझे शर्म आती है दोस्तों के सामने इसे निकालते हुए। तुमने वादा किया था ना कि नया मॉडल दिलाओगे, तो अब मुझे आईफोन 15 प्रो चाहिए, वो भी गोल्ड कलर में। फिरोज जो हमदर्दी और प्यार के दो बोल सुनने आया था, जोबिया को इस अचानक फरमाइश पर ठटक कर रह गया। उसे लगा जैसे जोबिया को उसकी उदासी या परेशानी नजर ही नहीं आ रही। जोबिया,
میری لائف میں اتنا بڑا پہنچانا ہے اور تمہیں فون کی پڑی ہے؟ زوبیا نے فوراً پینترا بدلا، اس کا ہاتھ تھام گیا۔ او بیبی، میں تو بس تمہارا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ مجھے پتا تم مجھ سے کتنا پیار کرتے ہو، تمہیں مجھے اداس دیکھ نہیں سکتے نا۔ فروز جو محبت کے نشے میں اندھا تھا، اس کی مگرمچھ والی مسکراہٹ دیکھ کر پگھل گیا۔ ٹھیک ہے، دلا دوں گا، شام کو چلیں گے۔ دوسری طرف گھر کا منظر بالکل مختلف تھا۔ کچن میں بریانی کی اشتہار انگیز خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ ہانیہ اپرن پہنی بیگم سلمہ کے ساتھ کھڑی چاول دم پر لگا رہی تھی۔ ارے خالہ، آپ کو پتہ ہے افروز بچپن میں کتنا ڈرپوک تھا؟ ایک بار بجلی چلی گئی تو یہ باتھ روم بند ہو کر چیخنے لگا تھا کہ امی مجھے جل لے گیا۔ ہانیہ نے مسالہ بھونتے ہوئے پرانا قصہ چھڑا۔ بیگم سلمہ ہنس ہنس کر ڈوری ہو رہی تھی۔ ہائے اللہ، مجھے یاد ہے، پھر تم نے ہی اسے ٹارچ لے کر نکالا تھا۔ بس خالہ، تب بھی میں نے ہی نکالا تھا، اور اب بھی اس کے دماغ کے اندھیرے میں سے میں ہی نکالوں گی۔ ہانیہ نے مسکرا کر ساس کو پلیٹ پکڑائی۔ گھر کے در و دیوار ہنسی سے گونج رہے تھے۔ فروز کی غیر موجودگی میں ہانیہ نے پورے گھر کو اپنی مٹھی میں لے لیا تھا۔ وہ صرف کچن کی ہی نہیں، سب کی دلوں کی کوئین بنتی جا رہی تھی۔ لیکن اثر مارکا تو ابھی باقی تھا۔ رات کے 10 بج چکے تھے اور افروز جب گھر واپس آیا تو بھوک سے اس کی حالت غائر ہو رہی تھی۔ یونیورسٹی کے بعد دوستوں کے ساتھ آؤٹنگ کا پلان بنا تھا، مگر زوبیا کے ساتھ ہونے والی بحث کی وجہ سے اس کا موڈ اتنا خراب ہوا کہ وہ کچھ کھائے بغیر ہی گھر چلا گیا تھا۔ گھر میں داخل ہوتے بریانی کی اشتہار انگیز خوشبو نے اس کے معدے میں مزید آگ لگا دی تھی، مگر لاؤنج میں امی اور ابو کے ساتھ ہانیہ کو ہنستے مسکراتے دیکھ اس کی انا آڑے آ گئی تھی اور وہ سلام کر کے سیدھا اپنے کمرے میں گھس گیا۔ وہ ابھی جوتے اتار کر بیڈ پر بیٹھا ہی تھا کہ دروازہ کھلا اور ہانیہ ہاتھ میں ایک بڑی سی ٹرے تھامے اندر داخل ہوئی۔ ٹرے میں بریانی کی پلیٹ، رائتا اور سلاد سجا ہوا تھا۔ افروز کے منہ میں پانی بھر آیا، مگر اس نے فوراً منہ دوسری طرف پھیر لیا اور موبائل اٹھا کر مصروف ہونے کی اداکاری کرنے لگا۔ ہانیہ نے ٹرے میز پر رکھی اور بڑے اطمینان سے کرسی پر بیٹھ گئی۔ افروز نے ترچھی نظروں سے اسے دیکھا اور طنزی انداز میں بولا، تمہیں کس نے کہا میں یہ کھانا کھاؤں گا؟ میں باہر سے کھانا کھا کر آیا۔ ہانیہ نے چمچ سے بریانی کا ایک نوالا پڑا اور مزے لے کر کھاتے ہوئے بولی، آپ کو کس غلط فہمی نے گھیرا ہے مسٹر خان؟ یہ کھانا میں اپنے لیے لائی ہوں۔ نیچے سب ٹی وی دیکھ رہے تھے اور وہاں شور تھا، اس لیے میں نے سوچا کہ سکون سے کمرے میں کھاؤں گی۔ افروز جل کر آ گیا۔ ہانیہ جان بوجھ کر چمچ پلیٹ سے ٹکرا ٹکرا کے کھا رہی تھی اور اڑ نوالے پر واہ کیا ذائقہ ہے کی گردان کر رہی تھی۔ آخرکار فروز کی صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ بھوک نے انا کو شکست دے دی۔ اسے جھجکتے ہوئے اپنا ہاتھ ٹرے کی طرف بڑھایا تاکہ ایک نوالا لے سکے۔ چٹاک، ہانیہ نے اپنے ہاتھ میں پکڑے چمچ سے فروز کے ہاتھ پر ہلکی ضرب لگائی۔ ہاتھ پیچھے رکھے، ہانیہ نے سنجیدگی سے کہا۔ کیوں؟ فروز غصے سے چلایا کہ میرا گھر ہے اور یہ کھانا میری امی نے بنایا۔ ہانیہ نے مسکراتے ہوئے پانی کا گلاس بھرا اور بولی، گھر آپ کا اور کھانا خالہ کا، مگر فی الحال یہ پلیٹ میری ہے، اور ویسے بھی آپ کا پیٹ تو زوبیا کی محبت سے بھرا ہوا تھا نا، جائے اس کی کال کرے کہ آپ کو اپنے نازک نازک ہاتھوں سے کھانا کھلائے۔ افروز نے اسے گھورا اور دانت پیستے ہوئے کہا، بکواس بند کرو اور پلیٹ ادھر کرو، ورنہ میں امی کو جا کر بتاؤں گا کہ تم مجھے پھوکا مار رہی ہو۔ ہانیہ ہنس پڑی اور پلیٹ اس کی طرف سرکا دی۔ اچھا کھا لے، ورنہ کہیں بھوک سے نڈال ہو کر بے ہوش ہو گئے تو اٹھانا مجھے ہی پڑے گا۔ فروز نے پلیٹ کھینچی اور تیزی سے کھانا شروع کر دیا۔ کھانا واقعی لاجواب تھا۔ وہ کھاتے ہوئے چوری چھپے ہانیہ کو بھی دیکھ رہا تھا جو اپنی چوریوں کو درست کر رہی تھی۔ دونوں کے درمیان پہلی بار خاموشی تھی، مگر وہ چبھنے والی نہیں تھی۔ افروز نے آخری نوالا لیا اور کچھ نرم لہجے میں بولا، بریانی اچھی تھی، لگتا ہے ممی نے آج خاص محنت کی ہے۔ ہانیہ نے بیڈ شیٹ جھاڑتے ہوئے مسکرا کر جواب دیا، یہ بریانی امی نے نہیں میں نے بنائی ہے۔ ویسے آپ تعریف کر سکتے تھے، میں خیر آپ کی زبان پر تو زوبیا کی قصیدوں کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں ہے۔ افروز کا چہرہ پھر سے سخت ہو گیا اور وہ کمبل اوڑھ کر لیٹ گیا۔ لائٹ بند کر دو، مجھے سونا ہے۔ اگلے دن خاندان میں ایک بڑی شادی کی تقریب تھی۔ افروز تیار ہو کر ہال میں کھڑا مہمانوں سے مل رہا تھا جب اس کی نظر سیڑھیوں سے اترتی ہانیہ پر پڑی۔ وہ گہرے نیلے رنگ کی خوبصورت ساڑی میں ملبوس تھی اور اس کے کانوں میں بندے جھول رہے تھے۔ ہلکی میک اپ نے اس کے تیکھے نگوش کو مزید نمایاں کر دیا تھا۔ افروز پل بھر کے لیے ساکت رہ گیا۔ اسے یقین نہ ہے کہ یہ وہی ہانیہ ہے جو گھر میں اس سے لڑتی رہتی ہے، لیکن جیسے ہی ہانیہ قریب آئی افروز نے اپنی نگاہوں میں ستائش کے بجائے پیروں کی تاری کر لی۔ افروز کی کزن نے ہانیہ کو گھیر لیا
افروز کو چھیڑتے ہوئے بولی، واہ افروز بھائی، بھابھی تو آج گزب ڈھا رہی ہے، آپ کی قسمت تو واقعی لاٹری جیسی ہے۔ افروز کو زوبیا کی یاد آئی اور اپنی انا کی تسکین کے لیے اس نے سب کے سامنے تلک لہجے میں کہا، شکل و صورت سب کچھ نہیں ہوتی، انسان کے پاس دماغ بھی ہونا چاہیے، اور مجھے صرف ذہین لوگ پسند ہے جو لکیر کے فقیر نہ ہو۔ کھسن کا منہ کھلا کر کھلا رہ گیا، مگر ہانیہ کے چہرے پر ذرا بھی شکن نہ آئی۔ اسے بڑی عاجزی سے افروز کے بازو پر ہاتھ رکھا اور مسکرا کر بولی، افروز بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ ماشاءاللہ بہت ذہین ہے اور ان کا معیار بہت ہی اونچا ہے، اس لیے میں ہر وقت دعا کرتی ہوں کہ میں ان کے معیار پر پورا اتر سکوں۔ افروز کو شدید شرمندگی محسوس ہوئی، اس کی توہین کر رہا تھا اور اس کے سامنے اس کا مان رکھ رہی تھی۔ ابھی وہ اسی سوچ میں تھا کہ ایک خوش شکل نوجوان ہانیہ کی طرف پڑا اور ادب سے بولا، ایکسکیوز می بھابھی، خالہ سلمہ بلا رہی ہے آپ کو اسٹیج پر۔ اس لڑکے کا ہانیہ کو دیکھنا اور مخاطب کرنا افروز کے تن بدن میں جیسے آگ لگا گیا۔ ایک نامعلوم سی جلن نے اس کے دماغ میں قبضہ کر لیا۔ اس سے پہلے کہ ہانیہ جواب دیتی، افروز نے سختی سے ہانیہ کو ہاتھ پکڑا اور اپنی طرف کھینچا، میں لے کر جاتا ہوں اسے، تم اپنا کام کرو۔ افروز نے لڑکے کو گھورتے ہوئے کہا اور ہانیہ کو تقریباً گھسیٹتے وہاں سے لے گیا۔ ہانیہ حیرت سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی، جہاں غصہ اور ملکیت کا واضح رنگ تھا۔ میرا ہاتھ چھوڑے افروز، سب دیکھ رہے ہیں۔ ہانیہ نے آہستہ سے کہا، دیکھنے دو، تم میری بیوی ہو، کوئی نمائش کی چیز نہیں کہ ہر کوئی آ کر بات کرنے لگ جائے۔ افروز نے غصے سے جواب دیا اور اسے کونے والی میز پر بٹھا دیا جہاں صرف گھر کی خواتین تھی۔ ہانیہ کے ہونٹوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ آئی کہ مسٹر خان کو جالسی بھی ہوتی ہے۔ صبح کا سورج افروز کے کمرے میں پھیلا تو اس کی آنکھ کھلی، مگر ذہن ابھی تک رات کے واقعے میں الجھا ہوا تھا۔ شادی کی تقریب میں اس کا ہانیہ کا ہاتھ پکڑنا اور اس پر حق جتانا اس کے لیے بھی حیران کن تھا۔ وہ کروٹ بدل کر اٹھا تو دیکھا ہانیہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی بال برش کر رہی تھی اور اس کے چہرے پر ایک بڑی پرسکون سی مسکراہٹ تھی۔ افروز کو اس کی یہ مسکراہٹ ایک دم زہر لگی، کیونکہ اسے لگ رہا تھا کہ ہانیہ اس کی کل والی کمزوری پر دل ہی دل میں خوش ہو رہی ہے۔ افروز نے مکمل کمبل ایک طرف پھینکا اور سخت لہجے میں بولا، اپنی مسکراہٹ کو قابو میں رکھو ہانیہ بیگم، کل رات جو کچھ بھی ہوا وہ صرف اور صرف خاندان کی عزت رکھنے کے لیے تھا اور اس کا کوئی اور دوسرا مطلب نکالنے کی غلطی ہرگز بھی مت کرنا۔ ہانیہ نے برش وہی رکھا اور آئینے میں افروز کا عکس دیکھتے ہوئے جواب دیا، مطلب تو انسان وہی نکالتا ہے جو اس کے دل میں ہوتا ہے۔ افروز خان، ویسے ایک بات تو ماننی پڑے گی، جب آپ حق جتاتے ہیں تو کافی ہیرو لگتے ہیں، بس یہ اپنا انا کا ماسک اتارتے تو شاید برداشت کے قابل ہو جائے۔ افروز دل ملا کر باتھ روم کی جانب پڑا اور دروازہ بند کرنے سے پہلے مڑ کر بولا، میری انا میری پہچان ہے اور تم جیسی عام لڑکی سے کبھی نہیں سمجھ سکتی۔ ناشتہ کرنے کے بعد افروز یونیورسٹی جانے کے لیے نکلا تو اس کا موڈ خاصا خراب تھا۔ راستے میں اس نے زوبیا کو کال ملائی تاکہ کل کی غیر حاضری کی معافی مانگ سکے اور اسے بتا سکے کہ آج آئی فون لینے جائے گے۔ زوبیا نے تیسری بار کال اٹھائی اور ہیلو کہنے کے بجائے سیدھا حملہ کیا، تمہیں اب میری یاد ہے افروز؟ کل پورا دن تم نے اپنی دیہاتی بیوی کے ساتھ گزار دیا اور میرا فون تک نہیں اٹھایا۔ مجھے لگا تھا کہ آج میرا گفٹ لے کر آؤ گے، لیکن تم تو کال پر ہی ٹائم پاس کر رہے ہو۔ افروز نے گاڑی کی سپیڈ کم کی اور وضاحت دینے لگا، زوبیا میری بات سنو، کل گھر میں شادی تھی اور میں بہت پھنس گیا تھا، آج ہم پکا جا رہے ہیں فون لینے، تم تیار ہے نا؟ یونیورسٹی کے بعد تمہیں پک کر لوں گا۔ زوبیا کی آواز میں کچھ نرمی آئی، بولی، ٹھیک ہے، لیکن یاد رکھنا مجھے گولڈ کلر ہی چاہیے اور اس کے ساتھ مجھے اسی کلر کے ایئر پورٹس بھی چاہیے۔ اگر آج تم نے کوئی بہانہ کیا تو پھر مجھ سے بات مت کرنا۔ افروز نے لمبی سانس لی اور فون بند کر دیا۔ اس کے سر پر ایک مصیبت آن پڑی تھی، کیونکہ صبح ہی سے ابو نے بتایا تھا کہ اس کے کریڈٹ کارڈ کی لمٹ عارضی ہے اور پر کم کر دی گئی ہے تاکہ وہ فضول خرچی نہ کر سکے۔ اب زوبیا کی فرمائش پوری کرنے کے لیے اسے دوستوں سے ادھار مانگنا پڑنا تھا، جو اس کی انا کے خلاف تھا۔ یونیورسٹی میں سارا دن افروز دوستوں سے نظریں چراتا رہا۔ چھٹی کے وقت جب وہ پارکنگ میں پہنچا تو زوبیا وہاں پہلے سے موجود تھی۔ اسے افروز کو دیکھتے ہی ہاتھ آگے بڑھا بولی، چلو میں تیار ہوں۔ افروز نے شرمندگی چھپاتے ہوئے کہا، زوبیا ایک مسئلہ ہو گیا ہے، ڈیڈ نے کارڈ بلاک کر دیا ہے، کچھ دنوں کے لیے، ہم فون اگلے ہفتے لے لیں گے، پلیز مائنڈ مت کرنا۔ زوبیا کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اس نے حقارت سے افروز کو دیکھا اور بولی، افروز تم سیریس ہو؟ تم مجھے یہاں ذلیل کروانے لائے تھے؟
میرے دوستوں کو میں بتا چکی ہوں کہ آج میرے پاس نیا فون ہوگا. تمہارے پاس پیسے نہیں تھے تو اتنے بڑے خواب کیوں دکھائے تھے؟ افروز نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ میری مجبوری سمجھو، میں وعدہ پورا کروں گا، بس چند دن کی بات ہے. زوبیا نے پیر پٹکا اور بولی، مجھے تمہاری مجبوریاں نہیں سننی، جب پیسے آ جائے تب شکل دکھانا. یہ کہہ کر وہ وہاں سے مڑی اور اپنے ایک اور کلاس فیلو کی گاڑی میں بیٹھ کر چلتی بنی. افروز نہیں کھڑا رہ گیا، جیسے کسی نے اس کے منہ پر تماچا دے مارا ہو. اس کی نام نہاد محبت، اس کی عزت نفس کو کچل کر وہ جا چکی تھی. شام کو جب افروز گھر داخل ہوا تو اس کا سر درد سے پھٹ رہا تھا. وہ سیدھا نوش میں صوفے پر گر گیا. گھر میں خاموشی تھی، شاید امی اور ابو کہیں گئے ہوئے تھے. کچھ ہی دیر میں ہانیہ ہاتھ میں چائے کا کپ لیے وہاں آئی اور خاموشی سے اس کے سامنے رکھ دیا. افروز نے آنکھیں کھولی اور ہانیہ کو دیکھا، جو کہ بڑے غور سے اس کے اترے ہوئے چہرے کا جائزہ لے رہی تھی. افروز کو اس وقت ہانیہ کی ہمدردی بھی طنز لگ رہی تھی. کیا دیکھنے آئی ہو کہ افروز خان کتنا ٹوٹ چکا ہے؟ افروز نے تلخی سے کہا. ہانیہ نے اطمینان سے جواب دیا، ٹوٹنا تو شیشے کا مقدر ہوتا ہے، ہیرے کا نہیں. میں بس یہ دیکھنے آئی تھی کہ آج زوبیا بیگم نے کس بات پر موڈ خراب کیا. میک اپ کی دکان سے ادھار نہیں ملا یا کوئی اور نیا برانڈ پسند آ گیا؟ افروز غصے سے اٹھ کر بیٹھا اور بولا، خبردار جس کے بارے میں کچھ کہا. میرا سر درد کر رہا ہے، مجھے تمہاری بکواس نہیں سننی. ہانیہ نے چائے کا کپ اس کے ہاتھ کے قریب سرکایا اور سنجیدگی سے بولی، سر درد کا علاج یہ چائے ہے، اور دل کے درد کا علاج سچائی کا سامنا کرنا ہے. آپ جتنا جلدی مان لیں کہ وہ لڑکی آپ سے نہیں، آپ کی گاڑی اور پیسے سے محبت کرتی ہے، اتنا ہی آپ کے لیے اچھا ہوگا. افروز نے غصے میں کپ اٹھایا کہ اسے دیوار پر دے مارے، لیکن پھر اسے شدید پیاس اور طلب محسوس ہوئی اور اس نے ایک بڑا سا گھونٹ پڑ لیا. چائے میں ادرک اور الائچی کا ذائقہ اتنا سکون دینے والا تھا کہ افروز کا اٹھا ہوا ہاتھ نیچے آ گیا. ہانی نے منظر دیکھا اور ہلکا سا مسکرائی. پی لیں افروز، غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا. میں آپ کے دشمن نہیں ہوں. مجھے دکھ ہوتا ہے جب آپ ہیرے اور کنکر میں فرق نہیں کر پاتے. میں جا رہی ہوں، آپ آرام کریں، امی ابو رات تک آئیں گے. ہانیہ وہاں سے چلی گئی، لیکن اس کے الفاظ افروز کے دماغ میں ہتھوڑے کی طرح بج رہے تھے. آج پارکنگ میں زوبیا کا رویہ اور ہانیہ کی یہ خاموش خدمت. افروز نے سر پیچھے صوفے کی پشت سے ٹکا دیا اور آنکھیں بند کر لی. پہلی بار اس کے دل میں یہ سوال اٹھا کہ کیا واقعی وہ غلط سمت میں بھاگ رہا ہے. لیکن انا جتنی جلدی ہار ماننے والی نہیں تھی. اس نے فوراً اس خیال کو جھٹک دیا اور خود کو یقین دلایا کہ زوبیا بس نادان ہے، اسے منا لے گا. اگلی صبح کا آغاز افروز کے لیے انتہائی بوجھل تھا. رات پر وہ کروٹیں بدلتا رہا اور بار بار اپنا موبائل چیک کرتا رہا. شاید زوبیا کو کوئی میسج آیا ہو یا پھر اس کا غصہ ٹھنڈا ہوا. مگر موبائل کی اسکرین بالکل خاموش تھی. اسے بیزاری سے فون بیڈ پر پٹکا اور تیار ہونے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا. اس کے ذہن میں ایک ہی دھن سوار تھی کہ آج یونیورسٹی جا کر کسی بھی طرح زوبیا کو منانا ہے اور اسے یقین دلانا ہے کہ وہ جلدی اس کی فرمائش پوری کر دے گا. ناشتے کی میز پر بیگم سلمہ پراٹھے بنا رہی تھی اور ہانیہ چائے ڈال رہی تھی. افروز خاموشی سے آگر کرسی پر بیٹھ گیا. اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ شدید ذہنی دباؤ میں ہے. ہانیہ نے اس کے سامنے چائے کا کپ رکھا اور بڑے آرام سے بولی، خیر تو ہے مسٹر خان؟ آج چہرے پر 12 کیوں بج رہے ہیں؟ کیا محبوبہ نے صبح بخیر کا پیغام نہیں بھیجا؟ افروز نے اسے گھور کر دیکھا اور تلخی سے بولا، تم اپنا کام کرو اور میرے معاملے میں ٹانگ اڑانے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے سر میں درد ہے، اس لیے چپ رہو. ہانیہ نے کندھے اچکائے اور اپنی پلیٹ پہ پراٹھا رکھتے ہوئے بولی، سر کا درد تو بس بہانہ ہے، اصل میں تو دل کا درد ہے جو چین ہی نہیں لینے دے رہا. ویسے میں نے سنا ہے کہ بادام کھانے سے عقل آتی ہے. آپ کہیں تو آپ کے لیے کچھ بادام بھگو دوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ کون مخلص ہے اور کون مطلب پرست. بیگم سلمہ نے فوراً ٹوکا، ہانیہ بس کرو، کیوں تنگ کر رہی اسے؟ افروز بیٹا تم ناشتہ کرو اور پریشان مت ہوا کرو، کارڈ کا مسئلہ تمہارے پاپا جلد حل کر دیں گے. افروز نے ادھورا پراٹھا چھوڑا اور غصے سے کرسی پیچھے دھکیل کر کھڑا ہو گیا. بولا، مجھے بھوک نہیں ہے. یہ کہہ کر وہ تیز تیز قدموں سے باہر نکل گیا. ہانیہ نے اسے جاتے ہوئے دیکھا اور سر نفی میں ہلایا کہ یہ شخص ٹھوکر کھائے بغیر نہیں سیکھے گا. یونیورسٹی پہنچ کر افروز کی نظریں زوبیا کو ہی ڈھونڈ رہی تھی. وہ کیفیٹیریا کی طرف گیا تو وہاں کا منظر دیکھ کر اس کے قدم وہیں جم گئے. زوبیا اکیلی نہیں تھی بلکہ وہ شہریار کے ساتھ بیٹھی کہکے لگا رہی تھی. شہریار افروز کا کلاس فیلو تھا اور بے حد امیر زادہ تھا جس کے پاس نئی اسپورٹس کار تھی.
ज़ोबिया शहरयार की कलाई में बंधी महंगी घड़ी की तारीफ कर रही थी और शहरयार बड़े फख्र से उसे अपनी गाड़ी की चाबियां दिखा रहा था। अफरोज के अंदर एक लावा सा उबल पड़ा। वो तेजी से उनके मेज तक पहुंचा। ज़ोबिया ने उसे आते देखा तो उसकी मुस्कुराहट गायब हो गई और चेहरे पर बेजारी सी छा गई। ये क्या हो रहा है ज़ोबिया? मैं तुम्हें कल से कॉल कर रहा हूँ और तुम यहाँ बैठकर हंस रही हो। अफरोज ने दबी हुई लेकिन सख्त आवाज में पूछा। ज़ोबिया ने बड़े इत्मीनान से अपने बाल पीछे किए और बोली, अफरोज तुम यहाँ सीन मत बनाओ। मैंने तुम्हें कहा था कि जब तक गिफ्ट नहीं तब तक बात नहीं। शहरयार मुझे बोर नहीं करता। वो जानता है कि लड़की की इज्जत कैसे की जाती है और उसे खुश कैसे रखा जाता है। अफरोज ने बेयकीनी से उसे देखा और बोला, तुम तो अब तुम पैसों के लिए दोस्तियां बदलोगी ज़ोबिया? क्या हमारी इतनी पुरानी कमिटमेंट की कोई अहमियत नहीं है? शहरयार ने तंजिया हंसी हंसते हुए कहा, कमिटमेंट वहां होती है अफरोज जहाँ स्टेटस मैच करता है। यार तेरे डैड ने तेरा खर्चा बंद कर दिया है और तू अब घर बैठकर लूडो खेल। यहाँ क्यों टाइम जाया कर रहा है? अफरोज ने मुट्ठी भींच ली। उसके दिल चाह के शहरयार के मुंह पर मुक्का दे मारे, मगर जोबिया के अल्फाज ने उसे रोक दिया। जोबिया ने खड़े होकर फैसला कुन अंदाज में कहा, देखो अफरोज, मुझे जज्बाती ड्रामे पसंद नहीं है, हकीकत पसंद बनो। अगर तुम मुझे वो लाइफ स्टाइल नहीं दे सकते जो मैं डिजर्व करती हूँ तो मेरा रास्ता मत रोको। मेरे पास और भी ऑप्शंस है। अफरोज की अना को जैसे शदीद जख्म लगा। वो कुछ बोल ही ना सका। वो वहां से मुड़ा और बगैर पीछे देखे पार्किंग की तरफ भागा। उसकी आंखों में आंसू नहीं थे बल्कि गुस्से और अपनी बेवकूफ़ी का एहसास था। वो गाड़ी में बैठा स्ट्रिंग पर जोर से हाथ मारा। उसे हानिया की वो बात याद आई कि वो मेकअप की दुकान है। आज उसे वो सच होती दिखाई दे रही थी। शाम को जब वो घर पहुंचा तो उसका हुलिया बिखरा हुआ था। टाई ढीली थी और बाल बिखरे हुए थे। सीधा अपने कमरे में गया और अंधेरा करके सोफे पर बैठ गया। कुछ देर बाद दरवाजा खुला और रोशनी आई अंदर। हानिया हाथ में कॉफी का मग लिए खड़ी थी। उसने लाइट ऑन की तो अफरोज चीख पड़ा, लाइट बंद करो, मुझे किसी की शक्ल नहीं देखनी, निकल जाओ यहाँ से। हानिया डरी नहीं बल्कि इत्मीनान से अंदर आई और कॉफी का मग मेज पर रखकर उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। रोशनी से वो डरते हैं अफरोज, जो अपनी हकीकत छुपाना चाहते हैं। आप तो शेर बनते थे, फिर आज अंधेरे में क्यों छुप रहे थे? क्या आज देवी जी ने फिर से इज्जत नफ्स का जनाजा निकाल दिया? अफरोज ने गुस्से से उसे घूरा और बोला, तुम खुश हो रही हो ना? हानिया तो तुम्हें मौका चाहिए था मुझे जलील होता देखने का। जाओ जश्न मनाओ कि अफरोज खान आज हार गया। हानिया के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई। वो संजीदा हो गई। मैं क्यों खुश होंगी अफरोज? आप मेरे शौहर हैं। आपकी बेइज्जती मेरी बेइज्जती है। मुझे अफसोस आपके हारने पर नहीं बल्कि इस बात पर है कि आप अब भी उस लड़की के लिए उदास है जो दो कोड़ी को भी नहीं थी। आपको तो शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने अपना असली चेहरा शादी से पहले दिखा दिया, वरना सोचे अगर वो आपके घर आ जाती और इस घर का क्या हाल करती। अफरोज खामोश हो गया। हानिया की बात में वजन तो था। हानिया ने नरमी से कहा, ये कॉफी पी ले और शीशे में जाकर अपना चेहरा देखे। आप अफरोज खान हैं। किसी के ठुकराने से आपकी वैल्यू कम नहीं होती। अपनी अना को वहां इस्तेमाल करें जहां उसकी जरूरत है, यानी अपने कैरियर और अपनी फैमिली के लिए। फजूल लोगों के लिए उदास होना छोड़ दें। हानिया ने कॉफी का मग उसके हाथ में दिया और कमरे से जाने लगी। दरवाजे पर पहुंच कर वो रुकी और मुड़कर बोली, वैसे आप उदास चेहरे के साथ बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। थोड़ा अक्ल कर रहा करें, वही आप पर जचता है। अफरोज ने कहा, कॉफी का घूंट पड़ा और पहली बार से जोबिया की कमी महसूस नहीं हुई बल्कि हानिया की बातों ने उसके अंदर का बोझ हल्का कर दिया। उसे सोच लिया था कि अब वो जोबिया के पीछे नहीं भागेगा बल्कि उसे दिखाएगा कि अफरोज खान को ठुकराकर उसने क्या खोया। अगली सुबह जब अफरोज नाश्ते की मेज पर आया तो उसका अंदाज गुज़श्ता रोज जैसा टूटा हुआ नहीं था बल्कि उसकी चाल में वही पुरानी तमन्नत वापस आ चुकी थी। वो कुर्सी पर बैठा ही था कि उसके वालिद अमजद साहब ने अपना ग्लास मेज पर रखा और मुस्कुराते हुए बोले, अफरोज तुम्हारा कार्ड बहाल कर दिया गया है। मुझे उम्मीद है कि अब तुम पैसों का इस्तेमाल जरा सोच समझ कर करोगे और फजूल खर्ची से परहेज करोगे। अफरोज ने इत्मीनान से सर हिलाया और जवाब दिया, थैंक यू डैड, आप फिक्र न करें। मुझे अब अच्छी तरह समझ आ गई है कि पैसे कहाँ खर्च करने चाहिए और कहाँ नहीं। हानिया जो किचन से ऑमलेट लेकर आ रही थी ये सुनकर रुक गई और बड़ी हैरत से अफरोज को देखने लगी। उसने प्लेट मेज पर रखी और तंजिया अंदाज में बोली, ये सूरज आज मगरिब से निकला है या मेरे कान बज रहे हैं? अफरोज खान और समझदारी की बात है। ये तो बिल्कुल वैसा है जैसे कड़ेला और वो भी नीम चढ़ा।
افروز نے اسے گھور کر دیکھا اور سنجیدگی سے بولا، تم اپنا منہ بند رکھو تو مہربانی ہوگی. میں نے اپنی اصلاح کر لی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم میرے سر پر چڑھ جاؤ. ہانیہ نے کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے جواب دیا، سر پر چڑھنے کا شوق کسے ہے؟ میں تو بس حیران ہو رہی تھی کہ ایک ہی جھٹ میں آپ کی عقل ٹھکانے لگا دی. اسے مبارک ہو کارڈ واپس ملنے پر. اب وہ میک اپ کی دکان پھر سے کھل جائے گی یا اس پر تالا لگا رہے ہیں؟ افراز نے پراٹھے کا نوالا توڑا اور ہانیہ کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، تالا لگ چکا ہے ہانیہ، اور چابی میں نے سمندر میں پھینک دی ہے. اب تم ناشتہ کرو اور میرا دماغ مت کھاؤ. سلمہ بیگم نے دونوں کو خاموش کرایا اور افروز یونیورسٹی کے لیے نکل گیا. یونیورسٹی پہنچ کر افروز کا سامنا پھر زوبیہ سے ہوا. زوبیہ کو شاید خبر ہو چکی تھی کہ افروز کا کارڈ بحال ہو گیا، یا پھر شہریار کے ساتھ اس کی دال نہیں گلی تھی. وہ بڑے ناز نخرے سے چلتی ہوئی افروز کے پاس آئی جو اپنی گاڑی لاک کر رہا تھا. زوبیہ نے پھر پیار سے کہا، افروز تم کل ناراض ہو کیا؟ کل سے دیکھو نا، میں تو بس مذاق کر رہی تھی، تم سیریس ہی ہو گئے. شہریار تو بس ایک دوست ہے، تم جانتے ہو تم میرے لیے کتنے اہم ہو. فروز نے اپنی کالی اینک درست کی اور زوبیہ کے چہرے پر موجود مصنوعی مسکراہٹ کو دیکھا. اسے ہانیہ کی کہی ہوئی باتیں یاد آئی کہ یہ ہیرے اور ککڑ کی پہچان کا وقت ہے. افروز نے سر لہجے میں کہا، زوبیہ میں ناراض نہیں ہوں بلکہ شکر گزار ہوں تمہارا. اگر کل تم وہ ڈرامہ نہ کرتی تو مجھے کبھی پتہ نہ چلتا کہ تمہاری محبت کی قیمت صرف ایک آئی فون ہے. زوبیہ کا رنگ فک ہو گیا. اسے بات سنبھالنے کی کوشش کی، تم غلط سمجھ رہے ہو افروز، میں تو بس تمہیں چھیڑ رہی تھی. چلو آج چلتے ہیں شاپنگ پر، میرا موڈ بہت اچھا ہے. افروز نے طنزیہ ہنسی اور گاڑی کی چابی انگلی پر گھماتے بولا، شاپنگ پر تو میں جاؤں گا لیکن تمہارے ساتھ نہیں. مجھے اب سستی چیزیں خریدنے کا شوق نہیں ہے، اور تم اب میری نظر میں بہت سستی ہو چکی ہو. اپنے اس شہریار کے پاس جاؤ، شاید وہ تمہاری قیمت لگا سکے. یہ کہہ کر افروز زوبیہ کو وہی کھڑا چھوڑ آگے بڑھ گیا. زوبیہ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کیونکہ اسے امید نہیں تھی کہ افروز اسے اس طرح ٹکرا دے گا. افروز کو محسوس ہوا کہ اس کے کندھوں سے من و بوجھ اتر گیا. اس پہلی بار اپنی انا کا صحیح استعمال کیا تھا. شام کو واپسی پر افروز ایک مشہور بیکری پر رکا اور کچھ سوچ کر گھر والوں کے لیے مٹھائی خریدی. جب وہ گھر داخل ہوا تو لاؤنج میں ہانیہ ٹی وی دیکھ رہی تھی. افروز نے مٹھائی کا ڈبہ میز پر رکھا اور صوفے پر بیٹھ گیا. ہانیہ نے ڈبے کی طرف دیکھا اور پھر افروز کی طرف. خیریت ہے نا افروز خان؟ آج کون سا قلعہ فتح کر کے آئے ہو جو مٹھائی لائے ہو؟ کہیں دوبارہ منگنی تو نہیں کر لی تم نے کسی اور برانڈڈ حسینہ سے؟ افروز نے جوتوں کے تسمے کھولتے ہوئے جواب دیا، ہر وقت تانے دینا ضروری ہے کیا؟ یہ مٹھائی اس خوشی میں ہے کہ میں آج ایک بہت بڑے بوجھ سے نجات حاصل کر لی. اور ہاں، تمہارے لیے ایک بری خبر بھی ہے کہ تمہاری پیش گوئی سچ ثابت ہو گئی. زوبیہ واقعی مطلب پرست نکلی اور میں نے آج اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے نکال دیا ہے. ہانیہ کے چہرے پر ایک بڑی ہی پیاری مسکراہٹ پھیل گئی. اسے جلدی سے مٹھائی کا ڈبہ کھولا اور ایک گلاب کا جامن اٹھا کر بولی، یہ تو واقعی بہت بڑی خوشخبری ہے. شکر ہے کہ آپ کی آنکھوں کی پٹی اتری. چلے دیر صحیح آپ کو عقل تو آئی. افروز نے اسے گھورا اور بولا، زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے اسے چھوڑا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں تم سے متاثر ہو گیا. تم اب بھی میرے لیے وہی ضدی اور بدتمیز ہانیہ ہو. ہانیہ نے گلاب جامن منہ میں رکھا اور مزے لے کر کھاتے ہوئے بولی، کوئی بات نہیں ہے افروز خان، میں ضدی اور بدتمیزی صحیح مگر کم از کم مخلص تو ہوں. ویسے آپ کا شکریہ، مٹھائی بہت مزے کی ہے. اب جلدی سے منہ ہاتھ دھو لیں، میں امی کو بتاتی ہوں کہ آج ہمارے گھر میں عقل کی بارش ہوئی ہے. افروز سر جھٹک کر مسکراتے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا. اسے اعتراف کرنے میں وقت دقت ہو رہی تھی مگر اسے ہانیہ کی یہ نوک جھوک اور سچائی زوبیہ کی جھوٹی تعریفوں سے لاکھ درجہ بہتر لگ رہی تھی. گھر کا ماحول واقعی میں بدل چکا تھا اور اس تبدیلی میں کہیں نہ کہیں ہانیہ کا کردار بہت اہم تھا. زوبیہ کے معاملے کو ختم ہوئے 2 دن گزر چکے تھے اور گھر کے ماحول میں ایک واضح تبدیلی محسوس کی جا رہی تھی. فروز جو پہلے ہر وقت گھر سے باہر رہنے کا بہانہ ڈھونڈتا تھا اب زیادہ وقت اپنے کمرے یا لاؤنج میں گزار رہا تھا. امجد صاحب نے اسے بزنس کی ایک نئی پریزنٹیشن تیار کرنے کا کام سونپا تھا تاکہ وہ اپنی قابلیت ثابت کر سکے. افروز صبح سے لیپ ٹاپ کھولے لاؤنج پہ بیٹھا مغز ماری کر رہا تھا مگر شاید کام کی پیچیدگی اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی. اس کے ماتھے پر شک نہیں تھی، وہ بار بار جھنجھلا کر ٹائپنگ کر رہا تھا. ہانیہ کچن سے چائے کی ٹرے لے کر آئی تو افروز کو پریشان دیکھ کر اس کے لبوں پر شرارتی مسکراہٹ آ گئی.
اسے چائے کا کپ افروز کے سامنے میز پر رکھا اور بڑی معصومیت سے پوچھا، کیا وہ چھوٹے نواب صاحب؟ لگتا ہے بزنس کی دنیا میک اپ کی دکان سے زیادہ مشکل ہے، جو آپ کے پسینے چھوٹ رہے ہیں۔ افروز نے غصے سے اسے دیکھا اور لیپ ٹاپ کی اسکرین کو گھورتے ہوئے بولا، تم اپنی چائے رکھو اور یہاں سے جاؤ، یہ بہت اہم پریزنٹیشن ہے اور میرے پاس نہ تمہاری اس فضول باتوں کا جواب دینے کا وقت نہیں ہے۔ مجھے کچھ اعداد و شمار سمجھ نہیں آ رہے اور اوپر سے تمہاری آواز میرے دماغ کی دہی بنا رہی ہے۔ ہانیہ صوفے کے دوسرے کونے پر اطمینان سے بیٹھ گئی اور اپنا کپ اٹھا کر بولی، ویسے تو مجھے آپ کی مدد کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے، لیکن چونکہ ڈیڈ کی عزت کا سوال ہے اس لیے پوچھ رہی ہوں کہ اگر کوئی مسئلہ ہے تو بتا دیں۔ میں نے بزنس مینجمنٹ میں ٹاپ کیا ہے، شاید آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ فروز نے حقارت سے ہنستے ہوئے کہا، تم میری مدد کرو گی ہانیہ؟ تم گھر کے کچن میں ہی اچھی لگتی ہو، یہ کارپوریٹ لیول کا کام ہے، تمہاری سمجھ سے باہر ہے۔ ہانیہ نے کندھے اچکائے اور چائے کا سپ لیتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، پھر لگے رہیں صبح تک، جب ڈیڈ کے سامنے شرمندہ ہوں گے تب یاد آئے گا کہ گھر کی مرغی دال برابر نہیں ہوتی، کبھی کبھی وہ مرغی بہت کام کی ہوتی ہے۔ فروز دوبارہ کام میں لگ گیا، مگر 10 منٹ بعد بھی جب وہ چارٹ سیٹ نہ کر سکا تو اس نے بے بسی سے لیپ ٹاپ بند کرنے کی کوشش کی۔ اسے اپنی ناکامی ہضم ہی نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے کنکھیوں سے ہانیہ کو دیکھا جو بڑے مزے سے موبائل استعمال کر رہی تھی۔ فروز نے گلا صاف کیا اور رکے رکے لہجے میں بولا، اچھا ادھر آؤ، دیکھو یہ گراف غلط کیوں بن رہا ہے؟ یہ مت سمجھنا کہ مجھے کچھ آتا نہیں ہے، بس سافٹ ویئر میں کوئی خرابی لگ رہی ہے۔ ہانیہ نے مسکراہٹ دبائی اور اٹھ کر فروز کے پاس آ گئی۔ اس نے لیپ ٹاپ اپنی طرف گھمائی اور چند سیکنڈ میں ماؤس کلک کر کے غلطی درست کر دی۔ لیجیے جناب، سافٹ ویئر خراب نہیں تھا بلکہ آپ کا فارمولا غلط تھا، آپ نے ٹوٹل ویلیو کی جگہ نیٹ پروفٹ لکھ دیا تھا۔ اتنی چھوٹی سی غلطی اور اتنا بڑا ہنگامہ۔ افروز نے حیرت سے اسکرین کو دیکھا جہاں گراف بالکل ٹھیک بن چکا تھا۔ اسے ماننا پڑا کہ ہانیہ واقعی میں ذہین ہے۔ اس نے لیپ ٹاپ واپس اپنی طرف کھینچا اور بغیر شکریہ ادا کے بولا، ٹھیک ہے، ہو گیا، اب تم جا سکتی ہو۔ ویسے یہ تو مجھے بھی پتا تھا، بس دھیان نہیں گیا تھا۔ ہانیہ نے تندیہ انداز میں کہا، شکریہ ادا کرنے سے آپ کا قد چھوٹا نہیں ہو جائے گا افروز خان، لیکن خیر آپ سے امید رکھنا ہی فضول ہے۔ ویسے ایک مشورہ دوں، اس پریزنٹیشن کے آخر میں اگر آپ مارکیٹ کا موازنہ بھی شامل کر لیں تو ڈیڈ بہت خوش ہوں گے۔ فروز نے چائے کا کپ اٹھایا اور سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھ کر بولا، تم اتنی سمجھدار کب سے ہو گئی؟ میں تو سمجھتا تھا تمہارا دماغ صرف تانے دینے کے لیے چلتا ہے۔ ہانیہ نے کرسی کی پشت پر ہاتھ رکھا اور فخر سے بولی، میرا دماغ ہر وقت چلتا ہے، بس آپ کو دیکھنے کی فرصت نہیں تھی۔ آپ کی آنکھوں پر جو زوبیا نامی کالی اینک لگی ہوئی تھی نا، وہ اب اتری ہے، شاید آپ کو کچھ نظر آنے لگے۔ ابھی ان کی بات چل ہی رہی تھی کہ فروز کا فون بج اٹھا۔ اسکرین پر ایک انجان نمبر جگمگا رہا تھا۔ فروز نے کال اٹھائی تو دوسری طرف سے زوبیا کی رونے والی آواز آئی، فروز پلیز فون مت کاٹنا، میری بات سن لو، مجھے معاف کر دو، میں بہک گئی تھی۔ شہریار ایک دھوکے باز انسان ہے، اس نے میری بے عزتی کی ہے، مجھے تمہاری قدر آ گئی ہے، پلیز واپس آ جاؤ۔ فروز کے چہرے کے تاثرات سخت ہو گئے۔ ہانیہ خاموشی سے اس کے چہرے کو پڑھ رہی تھی۔ فروز نے ایک لمحے کے لیے فون کو دیکھا، پھر انتہائی سرد لہجے میں بولا، زوبیا میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ میرے لیے وہ چیز بیکار ہو جاتی ہے جو دوسروں کے دسترس میں آ جائے۔ تم نے اپنی قیمت خود لگائی تھی اور اب وہ قیمت گر چکی ہے۔ میرے پاس تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں، نہ دل میں اور نہ ہی زندگی میں۔ دوبارہ اس نمبر پر کال مت کرنا۔ فروز نے فون کاٹا، فوراً نمبر بلاک کر دیا۔ اس نے فون میز پر رکھا تو ہانیہ اسے ستائشی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ واہ افروز، ماننا پڑے گا، آج آپ نے مرد ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ مجھے لگا تھا آپ اس کی مگرمچھ کے آنسو دیکھ کر پگھل جائیں گے۔ فروز نے گہری سانس لی اور لیپ ٹاپ بند کر دیا۔ میں ایک ہی غلطی بار بار نہیں دہراتا ہانیہ، اور ویسے بھی مجھے اب اندازہ ہو گیا کہ مخلص رشتوں اور مطلبی لوگوں میں کیا فرق ہوتا ہے۔ تم نے صحیح کہا تھا، وہ میک اپ کی دکانی تھی اور اب مجھے اس دکان سے کوئی خریداری نہیں کرنی۔ ہانیہ ہنس پڑی اور بولی، چلو شکر ہے، دیر آئے درست آئے۔ اب اگر آپ کا موڈ ٹھیک ہو گیا ہو تو کیا ہم شام کو باہر آئس کریم کھانے جا سکتے ہیں؟ ڈیڈ اور امی بھی چلیں گے، ایک چھوٹی سی فیملی ٹریٹ ہو جائے گی۔ افروز نے پہلے انکار کرنا چاہا، لیکن پھر ہانیہ کی چمکتی آنکھوں اور اپنے والدین کی خوشی کا سوچ کر ہلکا سا سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، تیار ہو جانا، لیکن جلدی، مجھے انتظار کرنا پسند نہیں ہے۔
हानिया खुशी से ताली बजाकर वहां से भाग गई। मैं अभी अम्मी को बताती हूँ। फिरोज उसे जाता हुआ देखता रहा और उसके लोगों पर एक धीमी सी मुस्कुराहट उभर आई, जो इस बात की गवाही थी कि उसके दिल में बर्फ पिघल रही है और हानिया आहिस्ता आहिस्ता अपनी जगह बना रही है। शाम के साय गहरे हो रहे थे और अफरोज पोर्च में खड़ा बेसब्री से अपनी कलाई पर बंधी घड़ी देख रहा था। उसने एक बार फिर गाड़ी का हॉर्न बजाया, जिसके बाद से पोर्च में मौजूद परिंदे उड़ गए। ठीक उसी वक्त हानिया मरकजी दरवाजे से बाहर निकली। उसने हल्के नीले रंग का सादा सा सूट पहना हुआ था और दुपट्टा सलीके से ओढ़ रखा था। फिरोज ने उसे देखते ही माथे पर बल डाले और सख्त लहजे में बोला, अगर तुम 2 मिनट और ना आती तो मैं एक गाड़ी निकाल कर चला जाता। मुझे इंतजार करने की आदत नहीं है और तुम शायद ये बात जानबूझकर भूल जाती हो। हानिया ने इत्मीनान से गाड़ी का दरवाजा खोला और मुस्कुराते हुए जवाब दिया, सब्र का फल मीठा होता है फिरोज खान, और वैसे भी मैं अकेली तैयार नहीं हो रही थी, बल्कि अम्मी जान की दवाइयाँ और शॉल भी रख रही थी ताकि उन्हें ठंडी हवा न लगे। आप तो बस गाड़ी स्टार्ट करके खड़े हो गए थे। पिछली सीट पर बैठते बेगम सलमा ने हंसते हुए कहा, फिरोज बेटा, हानि ठीक कह रही है, ये मेरा ख्याल रख रही थी, तुम बस हर वक्त गुस्सा ना किया करो। अमजद साहब भी गाड़ी में आ बैठे और खुशगवार मूड में बोले, चलो भाई, आज तो मौसम भी बहुत अच्छा है, बहस छोड़ो और गाड़ी चलाओ। फिरोज ने हानिया को एक खामोश घूरी से नवाजा और गाड़ी गियर में डाल दी। रास्ते में गाड़ी में खामोशी छाई रही तो हानिया से रहा ना गया। उसने फिरोज की तरफ देखा, जो कि पूरी तवज्जो से ड्राइविंग कर रहा था, और बोली, गाड़ी में इतना सन्नाटा क्यों है? क्या हम किसी जनाजे पर जा रहे हैं? थोड़ा म्यूजिक ही लगा दे या फिर खुद कुछ सुना दे। फिरोज ने उसे देखे बगैर स्पार्ट लेजे में कहा, मेरा म्यूजिक सिस्टम खराब नहीं है और नहीं मेरे को रेडियो चौकी कराओ जो तुम्हें लतीफे सुना। खामोशी से बैठ कर ना बाहर का नजारा करो। हानिया ने नाक चढ़ाई और खुद ही गुनगुनाना शुरू कर दिया। फिरोज को पहले कौफत हुई, लेकिन फिर उसने शीशे में पीछे बैठे अपने वालदैन को मुस्कुराते देखा तो खामोश रहा। पहली बार नोट कर रहा था कि हानिया की मौजूदगी से उसके घर वाले कितने सुकून और खुश हैं। आइसक्रीम पार्लर पहुंचकर उन्होंने फैमिली कॉर्नर का इंतखाब किया। वेटर मेन्यू लेकर आया तो फिरोज ने आदत के मुताबिक सबसे महंगी और गैर मुल्की नाम वाली आइसक्रीम का ऑर्डर दिया। जब हानिया की बारी आई तो उसने मेन्यू कार्ड बंद कर दिया। वेटर से बोली, भाई मेरे लिए सादा पिस्ते वाली कुल्फी आना और उस पर फालूदा ज्यादा डालना। फिरोज ने हैरत से हानिया को देखा, सरगोशी में बोला, तुम यहाँ इतने महंगे कैफे में आकर ठेले वाली कुल्फी खाओगी? कुछ तो स्टैंडर्ड का ख्याल कर लिया करो, लोग क्या सोचेंगे? हानिया ने लापरवाही से कंधे झुकाए जवाब दिया, लोगों का काम है सोचना और मेरा काम है वो खाना जो मुझे पसंद है। आपने अपनी ना कड़वी कॉफी वाली चॉकलेट खाए और मुझे मेरी मीठी कुल्फी से लुत्फानंदोज होने थे। स्टैंडर्ड पेट नहीं भरता फिरोज साहब, जायका पड़ता है। अमजद साहब और बेगम सलमा हानिया की बात पर हंस पड़े। थोड़ी देर बाद जब ऑर्डर आया तो हानिया ने पहले बेगम सलमा को आइसक्रीम खिलाई और टिश्यू पेपर उनकी गोद में रखा। फिरोज अपनी आइसक्रीम खाते कनखियों से हानिया को भी देख रहा था। उसे अचानक ज़ोबिया का ख्याल आया, जो ऐसे मौकों पर सिर्फ अपनी सेल्फियां लेने, इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाने में मसरूफ रहती थी। उसके बरअक्स हानिया की सारी तवज्जो फिरोज के वालदैन पर थी। खाने के दौरान हानिया की कुल्फी का एक कतरा उसकी ठोड़ी पर लग गया। फिरोज ने गैर इरादी तौर पर टिश्यू बॉक्स से टिश्यू निकाला और हानिया की तरफ बढ़ाते बोला, तुम खा रही हो या मुंह पर लगा रही हो? जरा तमीज से खाया करो, बच्ची नहीं हो तुम। हानिया ने टिश्यू लिया और सफाई करते हुए शरारती अंदाज में बोली, शुक्रिया, मुझे लगा था आप कहेंगे कि लगी रहने दो, अच्छी लग रही है, लेकिन खैर, आपसे फिल्मी डायलॉग्स की उम्मीद रखना ही फजूल है। वैसे आपकी नाक पर भी चॉकलेट लगी है, क्या मैं साफ कर दूं? फिरोज बुखलाकर फौरन अपनी नाक साफ करने लगा, हालांकि वहां कुछ नहीं था। हानिया और अमजद साहब खिलखिला कर हंस पड़े। फिरोज को अपनी बेवकूफ़ी पर गुस्सा तो आया, लेकिन इस बार गुस्से में वो पुरानी शिद्दत नहीं थी। उसे एहसास हुआ कि वो हानिया के इस मजाक का बुरा नहीं मना रहा था। वापसी पर फिरोज ने गाड़ी का म्यूजिक प्लेयर ऑन कर दिया। एक पुराना रोमानवी गाना गाड़ी में गूंजने लगा। हानिया ने हैरत से फिरोज की तरफ देखा तो फिरोज ने सामने देखते संजीदगी से कहा, अब मुझे मत घूरो, खामोशी बहुत ज्यादा थी इसलिए लगा दिया। घर पहुंचकर जब सब लोग अपने अपने कमरों में जाने लगे तो फिरोज सीढ़ियों पर रुक गया। हानिया उसके पीछे ही आ रही थी। फिरोज मुड़ा और धीमे लहजे में बोला, आज का दिन इतना बुरा नहीं था, अम्मी और डैड बहुत खुश थे और इसके लिए शुक्रिया। हानिया जो सोने की तैयारी में थी सुनकर रुक गई और मुस्कुरा कर बोली, सिर्फ अम्मी और डैड खुश थे?
یا آپ کو بھی میرے ٹھیلے والی کمپنی پسند آئی؟ فروز نے جواب دینے کی بجائے سر جھٹکا اور ہلکی سی مسکراہٹ دبانے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، خوش فہمی اچھی چیز ہے لیکن اتنی بھی نہیں، جاؤ جا کر سو جاؤ، صبح مجھے پھر سے تمہاری بکواس نہیں سننی۔ ہانیہ اسے کمرے میں جاتے ہوئے دیکھتی رہی اور دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ پتھر پگھل رہا ہے، بس تھوڑی سی آنچ ہو چاہیے۔ فروز کمرے میں جا کر بستر پر لیٹا تو اس کے کانوں میں ہانیہ کی ہنسی گونج رہی تھی۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ زندگی صرف برانڈڈ اور دکھاوے کا نام نہیں ہے، بلکہ اصل خوشی اپنوں کے ساتھ کہکا لگانے میں ہے۔ اس کے دل میں زوبیا کی یاد دھندلی پڑتی جا رہی تھی اور ہانیہ کا سادہ سا چہرہ واضح ہوتا جا رہا تھا۔ اگلی صبح فروز کے کمرے میں معمول کی افراتفری مچی ہوئی تھی۔ وہ اپنی الماری کا ایک ایک خانہ چھان چکا تھا، مگر اسے اپنی وہ مخصوص نیلی فائل نہیں مل رہی تھی جس میں آج کی میٹنگ کے اہم کاغذات تھے۔ اس نے غصے سے الماری کا دروازہ زور سے بند کیا اور پلٹ کر آواز لگائی، ہانیہ، تم نے میری فائل کہاں چھپائی ہے؟ مجھے آفس کے لیے دیر ہو رہی ہے اور تم جان بوجھ کر مجھے تنگ کر رہے ہو۔ ہانیہ باتھ روم سے گیلے ہاتھوں کے ساتھ نکلی اور بڑے اطمینان سے ڈریسنگ ٹیبل کی درز کھولی۔ اس نے نیلی فائل نکال کر فروز کے سامنے لہرائی اور مسکراتے ہوئے بولی، الزام لگانے سے پہلے آنکھیں کھول کر دیکھ لیا کرے مسٹر فروز، یہ فائل کل رات آپ نے خود یہاں رکھی تھی اور بھول گئے تھے۔ آپ کی یادداشت اتنی کمزور ہے یہ مجھے آج پتا چلا۔ افروز نے جھپٹ کر اس کے ہاتھ سے فائل لی اور اسے گھورتے ہوئے بولا، مجھے باتیں مت سنا، میں آگے ہی بہت ٹینشن میں ہوں۔ آج کی ڈیل بہت اہم ہے، اگر یہ ڈیل نہ ملی تو ڈیڈ بہت ناراض ہوں گے۔ ہانی نے اس کے کندھے پر غیر مری دھول جھاری اور سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، ٹینشن لینے سے مسائل حل نہیں ہوتے بلکہ مزید بگڑتے ہیں۔ آپ نے محنت کی ہے اور آپ کی تیاری مکمل ہے، بس خود پر یقین رکھے اور وہ جو کل رات میرے مارکیٹ کے موازنے والا پوائنٹ بتایا تھا نا، اسے اعتماد کے ساتھ پیش کیجیے گا، انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ افروز ایک لمحے کے لیے خاموش ہو گیا۔ ہانیہ کے لہجے میں یقین اور اپنائیت تھی، اسے افروز کی تنی ہوئے اعصاب کو پرسکون کر دیا تھا۔ اسے آہستہ کی سے کہا، ٹھیک ہے میں چلتا ہوں، دعا کرنا۔ یہ افروز کی طرف سے پہلا ایسا جملہ تھا جس میں ہانیہ کے لیے نرمی تھی۔ ہانیہ کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے کہا، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہے ہمیشہ، جائیں، اللہ حافظ۔ آفس میں پریزنٹیشن کے دوران افروز کو ہانیہ کی کہی ہوئی باتیں یاد آ رہی تھی۔ اسے کلائنٹس کے سامنے انتہائی پراعتماد انداز میں گفتگو کی، اور جب اس نے ہانیہ کا بتایا ہوا مارکیٹ گراف پیش کیا تو کلائنٹس کے چہروں پر اطمینان نظر آیا۔ میٹنگ ختم ہوتے ہی کلائنٹس نے کھڑے ہو کر تالیاں بجائیں اور ڈیل فائنل کر دی۔ امجد صاحب نے فخر سے اپنے بیٹے کے کندھے پر تھپکی دی اور کہا، ویل ڈن مائی بوائے، مجھے تم سے یہی امید تھی، آج تم نے میرا سر فخر سے بلند کر دیا۔ فروز کے دل میں خوشی کے لڈو پھوٹ رہے تھے، لیکن اس کامیابی کے پیچھے سے ہانیہ کا مسکراتا چہرہ نظر آ رہا تھا۔ اسے یاد آیا کہ جب وہ زوبیا کے ساتھ تھا تو وہ ہمیشہ اسے میٹنگ سے روکتی تھی کہ شاپنگ پر چلو یا ڈنر پر چلو۔ زویا کو کبھی اس کے کام یا کیریئر کی پرواہ نہیں تھی، مگر ہانیہ نے نہ صرف اس کی مدد کی بلکہ اسے حوصلہ بھی دیا۔ شام کو فروز گھر واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں مٹھائی کا ڈبہ تھا۔ وہ سیدھا لاؤنج میں داخل ہوا جہاں بیگم سلمہ اور ہانیہ بیٹھی باتیں کر رہی تھی۔ فروز کو دیکھ کر ہانیہ کھڑی ہو گئی۔ فروز نے مسکراتے ہوئے مٹھائی کا ڈبہ ماں کی گود میں رکھا اور بولا، امی منہ میٹھا کرے، آپ کا بیٹا آج بہت بڑی ڈیل جیت کر آیا۔ بیگم سلمہ نے خوشی سے بیٹے کا ماتھا چوما اور ڈھیروں ڈھیر دعائیں دی۔ فروز کی نظریں ہانیہ پر تھی جسے ستائشی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ فروز آگے بڑھا اور ہانیہ کے سامنے کھڑا ہو گیا، سدھیمے لہجے میں کہا، اس کامیابی میں آدھا حصہ تمہارا ہے۔ اگر تم کل رات مجھے وہ پوائنٹس نہ سمجھاتی اور صبح مجھے حوصلہ نہ بڑھاتی تو شاید میں وہاں گھبرا جاتا۔ شکریہ ہانیہ۔ ہانیہ کو یقین ہو گیا کہ وہی انا پرست انسان ہے جو اپنی غلطی نہیں مانتا تھا۔ اس نے شرارتی انداز میں بروچ کر بولی، اوہ تو آخرکار آپ نے مان ہی لیا کہ میری عقل بھی کام کی ہے۔ ویسے شکریہ کی ضرورت نہیں ہے، بس میرا حصہ مجھے دے، یعنی میری پسند کی چاکلیٹ۔ فروز ہنس پڑا، یہ پہلی بار تھا کہ وہ ہانیہ کے سامنے کھل کر ہنسا تھا۔ اس نے جیب سے ایک ڈیری ملک چاکلیٹ نکال کر ہانیہ کی طرف بڑھائی اور بولا، مجھے پتا تھا تم ضرور مانگو گی، اس لیے میں نے پہلے ہی لے آیا تھا۔ ہانیہ نے خوشی سے چاکلیٹ تھامی اور بولی، واہ اب تو سمجھدار ہوتے جا رہے، ایک تو صحبت کا اثر ہو رہا ہے۔ فروز نے سنجیدگی سے ہانیہ کی طرف دیکھا اور دل میں سوچا کہ واقعی صحبت کا اثر ہو رہا ہے۔ اس نے محسوس کیا کہ ہانیہ کے ساتھ زندگی گزارنا
कितना आसान और पुरसुकून है। सोबिया के साथ वो हमेशा ज़हनी दबाव में रहता था कि कहीं वो नाराज़ ना हो जाए, मगर आनिया उसे हर हाल में खुश रखती थी। रात के खाने पर घर का माहौल बेहद खुशगवार था। फ़िरोज़ आज सबसे बातें कर रहा था और हानिया को बार-बार देख रहा था। उसके दिल में हानिया के लिए मोहब्बत का पहला बीज अपनी जड़ें मजबूत कर रहा था। वो समझ चुका था कि चमकती हुई चीज़ हमेशा हीरा नहीं होती, और उसका आदगी में जो हुस्न है वो सुकून है, वो किसी और चीज़ में नहीं। खाने के बाद फ़िरोज़ कमरे में आया तो हानिया खिड़की के पास खड़ी चांद को देख रही थी। फ़िरोज़ उसके पास गया और उसके बराबर में खड़ा हो गया। दोनों के दरमियान खामोशी थी, मगर ये खामोशी बहुत खूबसूरत थी। फ़िरोज़ ने फैसला कर लिया था जब वो हानिया को अपने दिल की बात बता देगा और इस रिश्ते को वो नाम देगा जिसकी हानिया हकदार है। इतवार की पुरस्कून शाम थी और घर के लौज में हंसी मजाक का दौर चल रहा था। बेगम सलमा के चेहरे पर ऐसी रौनक थी जो बरसों बाद लौटी थी, और अमजद साहब अखबार हाथ में लिए मुस्कुरा रहे थे, क्योंकि उनका बेटा आज उनके लिए बैठकर चाय पी रहा था और बिजनेस के बजाय घर की बातें कर रहा था। हानिया किचन से गर्मा गर्म चाय की ट्रे लेकर आई थी और फ़िरोज़ आगे बढ़कर उसके हाथ से ट्रे ले ली थी। बेगम सलमा ने ये मंजर देखा तो शरारत से बोली, अरे वाह, आज तो सूरज मगरिब से निकला है। फ़िरोज़ खान अपनी बीवी की मदद कर रहे हैं। अफरोज़ ने मुस्कुराते हुए ट्रे मेज पर रखी और सोफे पर हानिया के लिए जगह बनाते हुए बोला, इंसान को वक्त के साथ अकल आई जाती है, और मुझे तो खैर कुछ ज्यादा ही देर से आई है। हानिया ने चाय बनाकर सबको दी और अफरोज के बराबर सोफे पर बैठ गई। अमजद साहब में चाय का घून बढ़ा और अफरोज की तरफ देखकर बोले, बेटा, मुझे खुशी है तुमने जिंदगी की हकीकत को समझ लिया है। चमक धमक और मस्तनूई चीजें कुछ दिन तो अच्छी लगती हैं, मगर सुकून और वफादारी सिर्फ सादगी में होती है। तुम्हारी माँ और मैं हमेशा ही चाहते थे कि तुम हानिया की कदर करो। फिरोज ने इस बात में सर हिलाया और हानिया की तरफ देखा जो अपनी चाय के कप में मगन थी, मगर उसके लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट खिल रही थी। फिरोज को अपनी पिछली हमाकतों पर हंसी आ रही थी कि किस तरह एक शराब के पीछे भाग रहा था, जबकि हकीकत उसके घर में मौजूद थी। माहौल इंतहाई खुशगवार था। बेगम सलमा और बाकी घर वाले बहुत खुश थे कि उनका घर अब मुकम्मल हो चुका है। फिरोज ने महसूस किया कि अब वो मजीद किसी झिझक की गुंजाइश नहीं रखती। उसने अपना हाथ आहिस्तगी से सोफे की पुष्ट पर रखा और हानिया की तरफ झुका। सब बातों में मसरूफ थे जब फिरोज ने हानिया के कान में सरगोशी की, तुमने सच कहा था जोबिया, वो मेकअप की दुकान है और तुम मेरी जिंदगी का असल सुकून हो। शुक्रिया मुझे अंधेरे से निकालने के लिए। हानिया ने चौंक कर फिरोज की तरफ देखा। उसकी आंखों में शरारत और मोहब्बत की मिली जुली चमक थी। वो हंसकर बोली, दरेर आए दुरुस्त आए, शुक्र है आपकी अना को शिकस्त हो ही गई। फिरोज ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, मेरी अना को शिकस्त नहीं हुई, बल्कि वो एक सिद्धी लड़की की मोहब्बत के आगे हार मान गई है। अब मैं अना का नहीं बल्कि तुम्हारी मोहब्बत का सिर हूँ। ऐसे भी मुझे एक बादशाह को अपनी सल्तनत चलाने को एक समझदार मलका की जरूरत होती है, और तुमसे बेहतर मलका मुझे नहीं मिल सकती थी। हानी ने मुस्तैदी गुस्से से उसे देखा और बोली, मक्खन लगाना बंद करें और चाय पिए वरना ठंडी हो जाएगी। लेकिन इस बार उसकी आंखों में वो इत्मीनान था जिसका उसे तवील अरसे से इंतजार था। कमरे में कह के गूंज रहे थे। फिरोज ने दिल ही दिल में रब का शुक्र अदा किया जिसने उसे भटकने से बचा लिया था। वो जान गया था कि मोहब्बत जबरदस्ती हासिल नहीं की जाती, बल्कि इज्जत और मान देकर जीती जाती है। उसकी अना का बुत टूट चुका था और उसकी जगह एक खूबसूरत रिश्ते ने ले ली थी। बाहर बारिश शुरू हो चुकी थी और ठंडी हवा खिड़की से अंदर आ रही थी, जो इस बात की नवीद सुना रही थी कि अब इस घर में सिर्फ मोहब्बत और सुकून का मौसम रहेगा। फिरोज और हानिया की ये कहानी इस बात का सबूत बन गई थी कि सच्ची मोहब्बत पत्थर को भी मोम कर सकती है और अना की दीवारें गिराने की ताकत भी रखती है।